फजल जुमा के साथ वाबस्ता हैं, बहुत सी बरकात जुमा के साथ वाबस्ता हैं और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के इरशादात के मुताबिक जुमे के बाद सूरज के ग़ुरूब से पहले बाद ऐसी घड़ियां भी आती हैं जुमा के दिन कि जिनको नसीब हो जाएं उनके मुकद्दर जाग उठते हैं। ऐसी घड़ियाँ भी आती हैं जिनमें गैर मामूली तौर पर अल्लाह ताला की तरफ से दुआएं मकबूल होती हैं। ये जो हदीस में खुशखबरी दी गई है इसकी बुनियाद भी सूरह जुमा में मौजूद है। फ़ैज़ा क़ुज़ियत अस्सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह। यहाँ अल्लाह के जिस फजल का जिक्र है उसी की तशरीह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है। अगरचे बज़ाहिर आम दुनिया के कारोबार और दुनिया के मनाफ मनफ़ातें
مراد لی جاتی ہیں اور عام لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ فضل سے مراد تجارتوں کے منافع ہیں لیکن ہرگز ایسا نہیں وہ بھی اس آیت کا منطوق ہے لیکن بہت معمولی اصل اس آیت کا منطوق وہی ہے جس کا ذکر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تفسیر میں ملتا ہے کہ جمعے کے بعد اللہ تعالیٰ کے خاص فضلوں کا نزول ہوتا ہے اور دراصل جو فضل مراد ہیں وہ وہی فضل مراد ہیں اور اس کے ساتھ پھر جوڑا گیا ہے وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَّعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ کثرت کے ساتھ پھر اللہ کی تسبیح کرو اس کا ذکر کرو تاکہ تم غیر معمولی طور پر فلاح پاؤ بہرحال جمعہ کا دن کسی پہلو سے بھی دیکھیں بہت ہی بابرکت دن ہے اور مومن کی زندگی میں یہ ایک ہر ہفتے میں نئی تازگی کا پیغام لے کے آتا ہے یہ جمعہ خصوصیت کے ساتھ جماعت احمدیہ اسکاٹ لینڈ کے لیے بہت مبارک ہے کیونکہ آج ہم اس عمارت کا افتتاح کر رہے ہیں جو خالصتاً للہ اللہ کی رضا جوئی کی خاطر ہم نے بہت مدت کے انتظار کے بعد حاصل کی ہے جماعت احمدیہ اسکاٹ لینڈ میں یہ کمی محسوس ہوتی رہی بڑی دیر سے کہ کوئی ایسا مرکز نہیں جہاں بیٹھ کر اپنی اجتماعی زندگی کو ترتیب دے سکیں اور ایسی مرکزیت عطا ہو جائے اس علاقے کو جہاں جماعت اکٹھی ہو اور پھر مل کر خدا کی رضا کی خاطر اس کے دین کی ترقی کے لیے منصوبے بنائیں اور اس مرکز کے گرد ہماری اجتماعی زندگی گھومنے لگے اس کمی کو پورا کرنے کے لیے بڑی دیر سے کوشش کی جا رہی تھی مختلف جگہ تلاش کی جاتی رہیں مگر کچھ ایسا اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقدر تھا کہ کئی جگہیں جو ہاتھ میں آتی ہوئی نظر آتی تھیں پھر ہاتھ سے نکل جاتی تھیں خود اس عمارت کا بھی یہی حال رہا شروع میں اس کی قیمت جب 80,000 روپے پاؤنڈ تھی مقرر تھی اس وقت بھی ہم اس کو لینے پر آمادہ تھے لیکن کچھ ایسی وجوہات درپیش ہوئیں کہ یہ پھر ہاتھ سے نکل گئی پھر اس کی قیمت 60,000 پاؤنڈ مقرر ہوئی اس وقت بھی ہم اس کو لینے کے لیے آمادہ تھے بلکہ پیشکش بھی کر دی تھی لیکن پھر بھی وہ پیشکش ہماری قبول نہ ہوئی اور بظاہر یہی سمجھا گیا کہ اب یہ عمارت ہاتھ سے نکل گئی ہے پھر اس کی 40,000 قیمت مقرر ہوئی اور اس وقت بھی ہم لینے پر آمادہ تھے اور 40,000 پاؤنڈ جب ہم نے پیشکش کی تو وہ بھی نامنظور ہو گئی اور پھر یہ ہاتھ سے نکل گئی مختلف وقتوں پہ جب 60,000 تھی غالب میں اس وقت 55,000 ہماری طرف سے پیشکش ہوئی تھی مختلف وقتوں میں یہ عمارت ہمارے قریب بھی آتی رہی اور دور بھی ہٹتی رہی چنانچہ ایک وقت پہ جب دوست کچھ گھبرا گئے انہوں نے کہا اب کیا کیا جائے تو اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا اس وقت میرے منہ سے یہی بات نکلی میں نے کہا فکر نہ کریں جتنی ابتدائی قیمت تھی اس سے زیادہ نہیں ہمیں دینی پڑے گی آپ انتظار کریں چنانچہ گھوم گھام کے یہ عبارت بالآخر جماعت احمدیہ کے پاس پہنچ گئی اور اب ہمیں اس کی قیمت 35,000 پاؤنڈ دینی پڑی ہے اگرچہ ظاہری طور پر اس کی حالت بہت خراب ہے جس کمرے میں آپ یہاں جس ہال میں کہنا چاہیے کافی وسیع کمرہ ہے اور میرا خیال ہے یہاں اگر مسجد یہ بھرا ہو حال ہو تو تقریباً 200 تقریباً نماز پڑھ سکتے ہوں گے یہاں اسی طرح کے ایک ہال اوپر ہے تو ظاہری طور پر جس ہال میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں اس کی حالت تو آپ کو خراب نظر نہیں آ رہی لیکن امر واقعہ یہ ہے کہ جماعت نے بہت محنت کر کے اسے اس قابل بنایا ہے کہ یہ اچھا دکھائی دے رہا ہے ورنہ جس جگہ ابھی جماعت احمدیہ کے کام کرنے والے رضاکار کام نہیں کر سکے اس جگہ کو آپ جا کے دیکھیں تو بہت ہی خستہ حالت میں ہے یہ عمارت یا خستہ حالت میں تھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھتے دیکھتے اس کے رنگ بدلنے لگیں گے اسی قسم کا ایک ہال اوپر بھی ہے پھر اس سے بھی اوپر ایک منزل ہے وہاں بھی کمرے ہیں بہت سے
اور خرچ تو کرنا پڑے گا کچھ محنت کرنی پڑے گی مزید لیکن امید رکھتا ہوں میں اللہ کے فضل کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی یہ عمارت جماعت کی فوری موجودہ ضرورتوں کو بھی پوری ہو سکے گی اور آئندہ چند سال تک بھی ہماری ضرورتیں پوری کرتی رہے گی جو انجینئر میں نے بھیجوائے تھے دیکھنے کے لیے ان وہ یہ کہتے تھے کہ عمارت کو ہم نے دیکھا ہے خوب اچھی طرح ہر فنی نقطۂ نگاہ سے اس کی پڑتال کی ہے اس کا جو ملبہ ہے صرف ٹھوس پتھر کا ملبہ وہی موجودہ جو قیمت ہمیں دینی پڑ رہی ہے اس سے زیادہ قیمت کا ملبہ ہے اور یہ جو موقع ہے یہ اتنا اچھا ہے کہ اگر یہاں چٹیل زمین بھی 35,000 پاؤں میں مل جاتی تو وہ بھی ایک اچھا سودا تھا اس لیے اس عمارت کو تو آنکھیں بند کر کے لے لینا چاہیے اور جہاں تک جماعت کی ضروریات کا تعلق ہے اگرچہ موجودہ حالت میں جماعت کی تعداد تھوڑی ہے اور بظاہر اتنی بڑی عمارت کی ضرورت نہیں مگر ضرورتیں پھیلتی جاتی ہیں اس لیے مشورہ یہی تھا کہ بہرحال اس موقع کو ہاتھ سے نہیں ہونا چاہیے چنانچہ ان امور کے پیش نظر فیصلہ تو بہت دیر سے تھا لیکن ہر منزل پر آ کر کچھ روکیں بھی پیدا ہوتی رہیں لیکن خدا تعالیٰ نے بالآخر ہر روک اٹھا دی اور آج یہ مبارک جمعہ ہے جس میں ہم اس عمارت کا افتتاح کر رہے ہیں افتتاح جب میں کہتا ہوں تو میری مراد وہ افتتاح نہیں جس کی رسم موجود ہے دنیا میں اس افتتاح کے تو کوئی بھی معنی نہیں ہوتے اس افتتاح کی تو کوئی بھی حقیقت نہیں ہے کیونکہ چند آدمی اکٹھے ہو کر رنگ و روغن کا مظاہرہ رنگ روپ کا مظاہرہ کر دیتے ہیں کچھ دکھاوے ہو جاتے ہیں کچھ تصاویر ہو جاتی ہیں فیتے کاٹے جاتے ہیں اور جہاں تک حقیقت کا تعلق ہے حقیقت بالکل وہی رہتی ہے اس میں کوئی بھی فرق نہیں پڑتا ایک آیا یا دوسرا آیا الف نے افتتاح کروایا یا بے نے افتتاح کروایا یہ سب بے معنی حقیقی چیزیں ہیں لیکن جب میں افتتاح کی بات کرتا ہوں مذہبی نقطۂ نگاہ سے تو میری مراد ہے اس قسم کا افتتاح جس قسم کا سورہ فاتحہ نے قرآن کریم کا افتتاح کیا ایک چھوٹی سی سورت ہے جو آغاز میں رکھ دی گئی ہے اور اس کا نام سورہ فاتحہ رکھا گیا ہے اس کے اندر وہ تمام معانی ہیں وہ تمام بیج ہیں جنہوں نے نشو و نما پا کر قرآن کی شکل اختیار کرنی ہے اور ان تمام مضامین پر اس صورت نے حاوی ہو جانا ہے جو قرآن کی صورت میں قاری کو بعد میں نظر آنے ہیں ہر بلند ارادے کا افتتاح ہے اس صورت میں ہر عظیم حکمت اور علم کے سمندر کا افتتاح ہے اس عظیم عالمی جد و جہد کا افتتاح ہے جس کو ذکر قرآن کریم میں تفصیل سے ملتا ہے اور ان تمام مطالب کا افتتاح ہے جو اتنے پھیلے ہوئے ہیں کہ خود قرآن کریم کے اپنے دعویٰ کے مطابق قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفذ البحر قبل ان تنفذ کلمات ربی ولو جئنا بمثلہ مددا کہ ایسے بے انتہا مطالب ہیں ان کلمات میں جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہو رہے ہیں کہ اے محمد تو اب مختار ہے خدا کی طرف سے اعلان کرنے کا وہ لو کان البحر مدادا لکلمات ربی کہہ دے ان سے کہ اگر یہ سارے سمندر بھی ان کلمات کو لکھنے لگیں جو میرا رب نازل فرما رہا ہے کلمات و ربی سے کہہ کر اپنے رب کا کی طرف رب کی نسبت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھیر کر یہ معنی پیدا کر دیے کہ خدا کے کلمات تو لامتناہی ہیں لیکن وہ کلمات جو محمد کے رب کی طرف سے محمد پر نازل ہو رہے ہیں ان کا بھی یہ حال ہے کہ اگر سارے سمندر سیاہی بن جائیں اور ان کلمات کے مطالب لکھنے لگیں
لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي اے محمد تو کہہ دے سمندر خشک ہو جائیں گے مگر میرے رب کے کلمات خشک نہیں ہوں گے وَلَوْ جَيْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا خواہ ہم ویسے ہی اور سمندر ان کی مدد کے لیے لے آئیں تب بھی محمد کے رب کے کلمات ختم نہیں ہوں گے اور سمندر پر سمندر ختم ہوتے چلے جائیں گے یہ وہ کلام ہے جس کا افتتاح سورہ فاتحہ نے کیا ہے اور ایک چھوٹی سی سورت ہے سات آیات پر مشتمل جسے آپ دن میں بیسیوں مرتبہ پڑھتے ہیں نمازوں میں بھی اور ویسے بھی اور کلام الہی کلام پاک کا افتتاح کرنے والی سورت ان معنوں میں کہ ہر مضمون کا بیج اس میں موجود ہے ہر عظیم الشان منزل کا ذکر ہے جس کے اوپر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے غلاموں نے قدم مارنے تھے مستقبل کی تمام عظیم الشان خوشخبریاں اس میں موجود ہیں کوزے میں دریا بند کرنے کا محاورہ آپ نے سنا ہوا ہے لیکن حقیقت میں کوزے اور دریا کو وہ نسبت نہیں ہے آپس میں جو کلام الہی کی وسعتوں کو سات آیتوں سے ہو سکتی ہے اختصار اور طوالت کے لحاظ سے وہ نسبت نہیں ہے لیکن اس کے باوجود سورہ فاتحہ میں وہ سب کچھ موجود ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ تعالیٰ نے جو علوم آسمان سے نازل فرمائے ان کی روشنی میں سورہ فاتحہ کی جو تفسیر آپ نے لکھی حضرت مسیح موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے جو آسمان سے ملائکہ کے ذریعے علوم عطا فرمائے اور سورہ فاتحہ کے جو مضامین عطا کیے ان پر آپ نظر کریں تو انسان حیرت میں ڈوب جاتا ہے کہ اس چھوٹی سی صورت میں یہ کیا کیا باتیں موجود ہیں بس اس صورت نے ہمیں افتتاح کا اسلوب بھی سکھا دیا یہ بھی بتایا کہ جب خدا کے مومن بندے افتتاح کیا کرتے ہیں تو کیا مراد ہوا کرتی ہے وہ افتتاح کرتے ہیں بڑی بڑی عظمتوں کا وہ افتتاح کیا کرتے ہیں لا متناہی معارف اور علوم کا وہ افتتاح کیا کرتے ہیں ایسی عظیم الشان فتوحات کا جن کا جس وقت افتتاح ہو رہا ہوتا ہے اس وقت عام آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا اور وہ چھوٹی سی چیز میں ایک چھوٹی سی تقریب میں وہ سارے ترقیات کے بیج موجود ہوتے ہیں وہ عظیم الشان تناور درخت جو بننا ہے اس سے آگے جو پھر نشو و نما ہو کر مزید دنیا کو ہریاول اور پھل اور پھول عطا ہونے ہیں ایک درخت نے پھر پھیل کر تمام دنیا پر اس کو سایہ کر دینا ہے یہ ساری باتیں اس چھوٹے سے بیج میں موجود ہوتی ہیں چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جب جماعت احمدیہ کا افتتاح فرمایا تو وہ اسی قسم کا افتتاح تھا اس میں یہی مثال دی گئی تھی کہ جو میں بیج بو رہا ہوں یہ بظاہر ایک حقیر اور بےمانی چھوٹا سا بیج ہے لیکن ایک وقت میں یہ ایک تناور درخت کی صورت میں ظاہر ہوگا اور اتنا عظیم شان درخت ہوگا کہ اس کی شاخیں تمام دنیا پر محیط ہو جائیں گی اور اس کے پھل پھول سے تمام دنیا استفادہ کرے گی اور اس کے رحمت کے سائے ساری دنیا پر حاوی ہو جائیں گے اس وقت کون سوچ سکتا تھا کہ یہ افتتاح حقیقت میں ان سارے امور پر منتج ہو کس کے وہم و گمان میں یہ بات آ سکتی تھی کہ قادیان سے ایک شخص جو خود بھی گمنام ہے اس کی بستی بھی گمنام ہے ایک عجیب سا دعویٰ کر رہا ہے ایک چھوٹی سی جماعت کی بنیاد رکھتا ہے اور کہتا ہے کہ ساری دنیا پر اس کی شاخیں پھیل جائیں گی اور تمام دنیا پر اس کا سایہ دراز ہو جائے گا اور دور دور سے قومیں آئیں گی اور اس سے فائدہ اٹھائیں گی وہ بظاہر دنیا کی نظر سے دیکھا جاتا تو ایک دیوانے کی بڑھ معلوم ہوتی تھی اسی لیے خدا کے انبیاء کو دنیا دیوانہ کہا کرتی ہے اس لحاظ سے وہ بھی سچے ہیں کیونکہ ایمان کی آنکھ سے ہٹ کر جب دیکھا جائے تو وہ دعوی اتنے بڑے ہوتے ہیں افتتاح سے ان کے انجام کو کوئی نسبت ہی نہیں ہوا کرتی جب لوگ آغاز دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ اس آغاز میں انجام کی تصویریں دیکھ رہے ہوتے ہیں اور بڑے بڑے دعوی کر رہے ہوتے ہیں
اس وقت کے لوگ دنیا دار لوگ اگر ان کو دیوانہ کہیں تو ان کی ناسمجھی بے وقوفی جو بھی آپ کہہ لیں لیکن ایمان کی آنکھ سے ہٹ کر جب دیکھیں تو دیوانگی کے سوا اس کا کوئی اور نام رکھا نہیں جاتا. جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنگ خندق کے موقع پر غزوہ خندق پر پتھر توڑ رہے تھے اس کی چنگاریوں میں آپ نے کیا دیکھا؟ کہیں یمن کے محلات کی چابیاں آپ کے ہاتھ میں دی گئیں، کہیں کیسر و کسرا کے خزانے آپ کو دکھائی دیے اور ہر نظارے کے ساتھ تب اللہ اکبر کی آواز بلند کرتے تھے. اس وقت کے دیکھنے والے تو بہر المومن تھے، وہ جانتے تھے کہ یہ ساری باتیں سچی ہیں اور لازمن سچی ہوں گی. لیکن اگر کوئی کافر اس وقت موجود ہوتا، وہ جو ایمان نہیں لا سکتا تھا آپ پر اپنی بدقسمتی کی وجہ سے، وہ اگر وہاں ہوتا تو یہ نظارہ دیکھ کر ہنستا ہوا اپنے گھر کو واپس آتا. عجیب حال ہے اس شخص کا بھی، پیٹ پر دو پتھر پڑے بندھے ہوئے ہیں فاقے کی وجہ سے. دو وقت کی روٹی کیا، 24 گھنٹے کا فاقہ پڑ رہا ہے اس شخص کے اوپر. اس کے غلام ایک ایک پتھر باندھ کر پھر رہے ہیں اور مزدوری کر رہے ہیں، اور شکایت کرتے ہیں تو اپنا پیٹ سے کپڑا اٹھاتا ہے اور کہتا ہے دیکھو میرے پیٹ پر دو پتھر بنے، اور باتیں یہ کر رہا ہے کہ خدا کی قسم قیصر کی حکومت بھی میرے پاؤں تلے آئے گی اور کسرا کی حکومت بھی میرے پاؤں تلے آئے گی، اور یمن کے محلات کی چابیاں بھی خدا مجھے سپرد کر، میرے سپرد کر دے. یہ بھی ایک افتتاح ہو رہا تھا اس وقت. غم و گمان میں بھی دنیا کے نہیں آ سکتا تھا یہ ساری باتیں سچی ہو کے رہیں. بس مذہبی امور میں جن افتتاحات کا تعلق اللہ کی ذات سے اور اس کے توکل پر ہوا کرتا ہے، جن افتتاحات کا تعلق ان خوشخبریوں کے ساتھ ہے، ان دعاؤں کے ساتھ ہے جو دعائیں ایک نہ ختم ہونے والے خزانے کی صورت میں ہمارے لیے موجود ہیں، وہ خوشخبریاں جو ایک لامتناہی سلسلہ ہے ترقیات کا، جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے ہمیں عطا کی گئی، ان خوشخبریوں پر بنا رکھتے ہوئے جو افتتاح کیا جاتا ہے، ان دعاؤں پر بنا رکھتے ہوئے جو افتتاح کیا جاتا ہے جو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے پیچھے چھوڑی ہیں، اس افتتاح کو عام دنیا کے افتتاح سے کوئی بھی نسبت نہیں ہوتی. جو افتتاح رضائے باری تعالیٰ کی خاطر کیا جاتا ہے، اللہ کا نام بلند کرنے کے لیے اور اس کے ذکر کو وسیع کرنے کے لیے، تمام دنیا میں اس کے ذکر کو پھیلانے کے لیے، اس افتتاح کے ساتھ عام دنیا کے افتتاح کو نسبت ہو ہی کیا سکتی ہے؟ بس آج ہم جس افتتاح کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں یہ اسی قسم کا افتتاح ہے. یہ ویسا افتتاح ہے جیسے سورہ فاتحہ نے ہمیں سکھلایا کہ یوں افتتاح ہونا چاہیے. اپنے اختصار میں بھی لامتناہی مضامین اکٹھے کر دو بلند ارادوں کے، بلند ہمتوں کے. اپنے اختصار میں ہی لامتناہی ترقیات کے بیج بو دو. بلند ارادے لے کر ایک چھوٹی سی اینٹ کو بنیاد میں رکھو اور فیصلے یہ کرو کہ اس اینٹ سے ہم نے اتنے عظیم شان محلہ تعمیر کر دینے ہیں کہ تمام دنیا کی قومیں بھی اس میں پناہ لیں تو وہ ان کے لیے چھوٹے نہ ہو سکیں. ایسے افتتاح کرو جیسے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے افتتاح فرمائے، ایسے افتتاح کرو جیسے اس زمانے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے افتتاح فرمائے، اور پھر اللہ پر توکل رکھو، پھر دیکھو کہ خدا تعالیٰ ان افتتاحات میں کتنی برکتیں ڈال فرماتا ہے، کتنی برکتیں رکھ دیتا ہے. حضرت مسلم موعود نے بھی اسی قسم کے افتتاح کا تصور باندھا جب یہ شعر کہا کہ ہے ساتھ ساتھ آئی اسلام کی جنگوں کی، آغاز تو میں کر دوں انجام خدا جانے. وہی جنگیں ہیں جن کے میدان آج اسکاٹ لینڈ میں بھی کھلے ہوئے ہیں. یہ وہی درخت ہے جس کا بیج حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بویا تھا اور دنیا کو یہ خبر دی تھی کہ اس کی شاخیں تمام دنیا پر پھیلیں گی اور تمام دنیا اس کے رحمت والے سائے سے فیض پائے گی. آج ایک شاخ اسکاٹ لینڈ میں بھی اس کی پہنچی ہوئی ہے.
اور اسی کو مزید طاقت دینے کے لیے ہم یہ سارے کاروبار کر رہے ہیں. اس لیے یہ ایک معمولی سا افتتاح ہے بظاہر, ایک بوسیدہ پرانی عمارت کا افتتاح ہے جو دنیا کی نظر سے اپنے انجام کو پہنچ چکی ہے. اتنی بوسیدہ ہو گئی کہ ہر نئی بار اس کی قیمت پہلے سے کم پڑتی رہی. وہ اپنی عمر کے کنارے تک پہنچی ہوئی عمارت ہے, اور یہ عجیب دیوانی جماعت ہے کہ اس کا افتتاح کر رہی ہے آج, لیکن دنیا کی نظر میں دیوانی ہے, خدا کی نظر میں نہیں. اس عمارت میں نئی زندگی پر ڈالنی ہے ہم نے, اس عمارت کے تئے مردہ کو نئی روح بخشنی ہے ہم نے, اس عمارت میں ذکر الہی کر کے اس کے بھاگ جگانے ہیں, اسے نئے نصیب عطا کرنے ہیں. یہ ہے افتتاح جو ہم آج کر رہے ہیں, اور اگر اس روح کے ساتھ آپ اس کے در و دیوار پر محبت الہی کے نقش کر دیں گے, اگر اسی روح اور اسی انہیں نیک ارادوں کے ساتھ آپ ذکر اور درود کے ساتھ اس عمارت کی فضاؤں کو بھر دیں گے, تو اس کی ساری نحوستیں اور ساری مصیبتیں ہمیشہ کے لیے اس کو چھوڑ دیں گے. نئی رونق آ جائے گی اس عمارت پر, اس عمارت کا چہرہ پہچانا نہیں جائے گا, اس میں نور بس جائے گا, لوگ آئیں گے اور اس کے نور سے استفادہ کریں گے. یہ آپ ہی کے دل کا نور ہے جس نے منتقل ہونا ہے اس عمارت میں, یہ آپ ہی کی روحانی زندگی ہے جس نے اس عمارت کو زندگی بخشنی, اور جب آپ یہ کریں گے تو یہ عمارت پھر آپ کو ان سب نیکیوں کا بدلہ دے گی. اس عمارت کا فیض پھر آپ کو بھی پہنچے گا, وہ نور جو آپ اس کو بخشیں گے, وہ زندگی جو آپ اس کو عطا کریں گے, وہ ساری جماعتی زندگی اور سارے جماعتی نور کی شکل میں پھر ابھرے گی. یہ ہے الہی نظام جس کے ذریعے باہمی ایک دوسرے سے چیزیں قوت پاتی ہیں اور نشو و نما پیدا بڑھتی چلی جاتی ہے. بس آج ہم دعا کے ساتھ اس عمارت کا افتتاح کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسے ایک مذہبی روحانی عمارت میں تبدیل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس عمارت کے سارے گناہ جو ماضی میں یہاں ہو چکے, وہ ساری بدکاریاں یا خدا سے دوری کی باتیں جن کا اس عمارت سے تعلق رہا ہے کبھی, وہ مٹے ہوئے حرف کی طرح مٹ جائیں اور کوئی نشان ان کا باقی نہ رہے. اس عمارت پر نئی عبارتیں مرتسم ہوں, اللہ اور محمد کے نام لکھے جائیں, اللہ اور محمد کا ذکر اس عمارت میں چلے, یہاں تک کہ اس عمارت کو ایک بالکل نئی زندگی عطا ہو جائے. ان ارادوں کے ساتھ ہم اس عمارت کا افتتاح کر رہے ہیں. جیسا کہ میں نے کہا ہے, یہ افتتاح بظاہر معمولی ہے لیکن فی الحقیقت بہت بڑے عزائم کے ساتھ, بہت بڑے نیک ارادوں کے ساتھ ہم اس افتتاح کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں, اور ان میں سے ایک ارادے کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا, اور وہ یہ تھا کہ جب ہم نے عمارت لی تو آپ میں سے بعض دوست کہہ رہے تھے کہ اتنی بڑی عمارت کو ہم نے کیا کرنا ہے. یہ تو ایسی بات ہے جیسے دو گولیاں ڈالی ہوں کسی بچے نے اور لفافہ ہو اتنا بڑا کہ اس میں 10 کلو گولیاں پڑ سکتی ہیں, خلخل کرتا ہوا خالی لفافہ اور اس میں 2-4 آدمی بیٹھے ہوں, یہ منظر اچھا نظر لیا ہے بعض لوگوں کو. انہوں نے کہا کہ ہم نے کیا کرنی ہے, یہ عمارت بری لگے گی, ہم 2-4 آدمی ہیں, اتنی بڑی عمارت میں کیا کرتے رہیں گے. تو میں نے جس نے مجھے بتایا, میں نے اس کو جواب دیا کہ 2-4 اگر ہیں تو 2-4 رہنے کے لیے تو نہیں خدا نے آپ کو بنایا. اول تو یہ کہ اگر 2-4 بھی ہیں تو اتنی بڑی عمارت کا حق پھر یوں ادا کریں کہ کونے کونے میں خدا کو سجدے کریں, کونے کونے میں دعائیں کریں اور اللہ کا ذکر بلند کریں. یہ عمارت آپ کو 2-4 نہیں رہنے دے گی, یہ اپنے نمازی خود پیدا کرے گی, کیونکہ یہی سلوک ہے اللہ تعالیٰ کا جو جماعت احمدیہ کے ساتھ ہمیشہ سے ہوتا چلا آیا ہے. بہت بڑی چھلانگ ماری, بہت بڑی ایک تعمیر کر دی, اور دیکھتے ہی دیکھتے محسوس ہوا کہ وہ تعمیر چھوٹی تھی اور اس کے آباد کرنے والے اس کی وسعت سے کہیں زیادہ آگے نکل گئے. ہمیشہ جماعت کے ساتھ یہی سلوک رہا ہے. ہمیشہ ہم نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اس الہام کو کہ وسع مکانہ کا
اس شان سے بھی پورا ہوتے دیکھا ہے کہ مکان کو وسعت دی اور پھر مکان چھوٹا رہ گیا, پھر مکان کو وسعت دی اور پھر مکان چھوٹا رہ گیا. اور وسع مکانہ کا حکم کہ اپنے مکان کو وسعت دیتے چلے جاؤ, یہ قائم رہا اسی طرح. کبھی ایک دفعہ بھی ایسا واقعہ نہیں ہوا کہ جماعت احمدیہ نے کوئی عمارت بنائی ہو اور وہ عمارت بڑی رہ گئی, چھوٹی ہو جاتی. ابھی اسلام آباد جب ہم نے لیا انگلستان میں, 25 ایکڑ زمین, اتنی بڑی بڑی اس کی بلڈنگس, اور بعض لوگوں کا خیال تھا کہ ہم اس کو سنبھالیں گے کیسے. اور ابھی آغاز ہی ہوا ہے, پورا سال بھی نہیں ہوا کہ وہ عمارت چھوٹی نظر آنے لگی. وہاں ہم نے اسکول بھی کھولنا ہے, وہاں جماعتی پروگرام بہت سے ایسے ہیں کہ اب محسوس ہو رہا ہے کہ پلاننگ کے لیے پاس درخواست کرنی پڑے گی, عمارت تو ہمارے پورے کاموں کے لیے کافی نہیں ہے. تو خدا تعالیٰ پر توکل کرتے ہوئے جب آپ بڑی عمارتیں لیتے ہیں یا بڑی عمارتوں کی تعمیر کرتے ہیں تو کام خدا اتنے بڑھا دیتا ہے اور آباد کرنے والے اپنے بندے اتنے عطا کر دیتا ہے کہ پھر دیکھتے دیکھتے وہ عمارتیں چھوٹی نظر آنے لگتی ہیں. تو یہ بھی میرا ایک ارادہ تھا کہ آپ کو یہ بتاؤں اور سمجھاؤں کہ اس عمارت کو چھوٹا کر کے دکھائیں آپ, اور جلد از جلد چھوٹا کریں. تو پہلا پروگرام تو آپ کے لیے یہی ہے کہ اتنی کوشش کریں تبلیغ میں اور اتنی جلدی یہاں کے مقامی دوستوں کو اسلام سے روشناس کروائیں اور کھینچ کر لیں اسلام کی طرف, کہ دیکھتے دیکھتے یہ عمارت ہمیں حقیقتاً چھوٹی دکھائی دینے لگی. یہ پہلی منزل ہے. اور دوسرا پھر قدم یہ ہوگا کہ اس عمارت کے نتیجے میں جو خدا تعالیٰ آپ کو نئے نئے پھل عطا کرے گا وہ خود بیج بن جائیں, وہ خود نشو و نما کا ذریعہ بن جائیں. آپ کی جیبیں چھوٹی ہیں تو وہ وسیع جیبیں لے کر آپ کے پاس آ جائیں, اور پھر ماحول میں ارد گرد نئی نئی عمارتیں, نئی نئی زمینیں آپ خریدنا شروع کریں. تو فتح جو اسکاٹ لینڈ کی فتح ہے اس کے لیے اسے بیج بنا دیں, اور صرف گلاسگو کی فتح نہ ہو بلکہ سارے اسکاٹ لینڈ کی فتح کا بیج بویا جائے اس عمارت میں. اس بلند ارادے کے ساتھ اگر آپ افتتاح کریں اور خدا پر توکل کریں تو آج آپ کو بظاہر یہ عجیب باتیں دکھائی دے رہی ہوں گی. آپ سوچتے ہوں گے کہ بہت بڑی بڑی باتیں ہیں, لیکن اس سے زیادہ بڑی بات تو نہیں کہ پتھر توڑے جا رہے ہیں اور کیسر و کسرا کی خوشخبریاں دی جا رہی ہیں کہ کیسر و کسرا کے خزانے میرے ہاتھ میں دیے گئے, ان کے محلات کی چابیاں مجھے پکڑا دی گئیں. یہ دنیا کا افتتاح ہے نہیں, اس بات کو یاد رکھیں. یہ مذہبی افتتاح ہے, اور مذہبی افتتاح اسی قسم کی باتوں سے کیا جاتا ہے. اور وہ جو خدا پر توکل رکھتے ہیں ان کی پگلی باتیں بھی خدا سچی ثابت کر دکھا دیتا, ان کی پگلی باتیں بھی دنیا کی سیانے و سیانوں کی باتوں سے آگے بڑھ جاتی ہیں اپنی عقل اور اپنی حکمت اور اپنی معرفت میں. اس لیے یہ مذہبی عمارت ہے, اس کا مذہبی اسلوب کے اوپر افتتاح ہونا چاہیے. بلند ارادوں کے ساتھ افتتاح کریں اور پھر جلد از جلد ان ارادوں کو عمل کے سانچوں میں ڈھالنے کی کوشش کریں. جمعہ اور خوشخبریوں کی باتیں ہو رہی تھیں, اس ضمن میں مجھے یاد آیا کہ یہ جمعہ اتفاق ایسا ہے کہ آج 10 تاریخ کو ہو رہا ہے, یعنی مئی کی 10 تاریخ ہے اور جمعہ بھی ہے. اور جب میں سفر پر تھا, یورپ کے سفر پر, تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک اچھی نظارہ دکھایا تھا کہ سامنے ایک گھڑی ہے جس گھڑی کے صرف 10 کا عدد روشن ہے, یعنی ہنسا 10 والا وہ روشن ہے, بہت ہی نمایاں روشن ہے. اور ہے وہ جمعے کے دن, یہ نظارہ بھی جمعے کے دن کا ہی ہے, یعنی جمعے پہ جانے سے کچھ عرصہ پہلے میں نے یہ نظارہ دیکھا تھا. تو میں یہ کہتا ہوں فرائیڈے دا 10th, اب مجھے ایگزیکٹ پورا یاد نہیں, جمعہ کا دن تھا یا ایک دن پہلے کی بات ہے, مگر بہرحال زبان پر میرے یہ جاری ہوتا ہے فرائیڈے دا 10th.
اس پر مجھے تعجب بھی ہوتا ہے کہ دی ٹینتھ سے مراد تو بظاہر تاریخ لگتی ہے اور گھڑی پر تاریخ تو نہیں لکھی گئی, وہ تو 12 سے پہلے 11 اور پھر 10 کا جو مقام ہوتا ہے عین اس مقام پر 10 کا عدد روشن ہے جو تاریخ کے طور پر نہیں ہے بلکہ وقت کے طور پر ہے. لیکن میں یہ کیا کہہ رہا ہوں, لیکن اس پر چونکہ اختیار نہیں تھا, یعنی باوجود اس کے کہ ذہن اس حد تک کام کر رہا تھا کہ پتہ تھا کہ یہ گھڑی کا ہنسا ہے اور تاریخ نہیں ہے, لیکن منہ پر جو الفاظ جاری تھے ان پر بھی اختیار کوئی نہیں تھا. تو میں یہ کہہ رہا تھا فرائیڈے دی ٹینتھ, اور اس وقت میرے دل میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات ڈالی کہ بہت بڑی خوشخبری ہے جو عطا کی جا رہی ہے جماعت سے تعلق میں. بہرحال اس کا میں نے خطبے میں ذکر کیا. تو متفرق رنگ میں اس کی تعبیریں کی جانے لگیں. اول تو خود مجھے بھی تعجب تھا کہ اگر تاریخ ہو تو پھر یہ گھڑی کے 10 عدد کے طور پر کیوں بتائی گئی ہے, لیکن دل میں یہ تسلی تھی کہ جب بھی اللہ تعالیٰ اس کی تعبیر ظاہر فرمائے گا اس وقت بات سمجھ میں آ جائے گی. لیکن اس وقت سے لے کر اب تک جماعت کی طرف سے مختلف رنگ میں اس کی تعبیریں ہو رہی ہیں مسلسل, اور بعض لوگ تو اپنی تعبیر کے اوپر ایسی بنا کر دیتے ہیں کہ شرطیں تک لگا لیتے ہیں اور پھر مجھے لکھ بھی دیتے ہیں, پھر میں ان کو جواب میں لکھتا ہوں کہ خدا کا خوف کرو, جس کو خدا نے نظارہ دکھایا ہے اس کو تو وضاحت نہیں بتائی کہ کیا مراد ہے معین طور پر, اور تمہیں اتنا یقین ہو گیا کہ آگے سے شرطیں بدنے لگے ہو. مگر ہر مزاج کے لوگ ہوتے ہیں. بہرحال مختلف تعبیریں جو اس کی مجھ تک پہنچی ہیں ان میں سے چند جو قابل ذکر ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. جب ہم وہاں سے واپس آ رہے تھے اسی سفر سے, تو جلنگم میں ایک گھر میں ایک صاحب نے اپنی ایک رویا بتائی جس کا تعلق, جس میں خدا تعالیٰ نے چاند کی 10ویں کی خوشخبری دی ہوئی تھی. تو اس نے کہا کہ جب مجھے یہ اطلاع ملی, فون پر اطلاع دی کسی عزیز نے کہ آپ نے, آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ کشفی نظارہ دکھایا ہے, تو مجھے اپنی رویا یاد آ گئی اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ چاند کی 10ویں مراد ہے, نہ کہ انگریزی تاریخوں کی 10ویں. میں نے کہا ٹھیک ہے آپ سمجھیں, آپ کو خدا نے بتایا یہ رویا دکھائی ہے, ہو سکتا ہے اس کا تعلق اس سے ہو, لیکن جب تک خدا ظاہر نہ فرما دے تعبیر اس وقت تک ہم یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتے. ایک بات بہرحال یقینی ہے کہ جب جماعت کے لیے خدا تعالیٰ خوشخبری دکھائے گا تو وہ اتنی نمایاں اور روشن ہوگی کہ اس وقت دیکھنے والے کو نظر آئے گا. بہرحال اس وقت تعبیروں کا وقت نہیں رہے گا, بلکہ صاف دکھائی دے دے گا کہ ہاں یہ بات پوری ہو گئی. پھر بعض لوگوں نے خط لکھا مجھے کہ یہ تاریخ ہم نے حساب کیا ہے, 10ویں بنتی ہے, یعنی آج. تو میں نے کہا اللہ آپ کا منہ مبارک کرے, اگر یہی 10ویں ہو تو مجھے اس سے بہتر اور کیا ہو سکتا ہے, جلدی خدا یہ خواب پوری کر دے, یہ کشف پورا فرما دے. لیکن اللہ تعالیٰ نے سال تو مجھے بتایا نہیں, اگر تاریخ ہی ہے تو خدا کرے, ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ اسی 10 مئی کی 10ویں کو وہ خوشخبری کا دن بنا دے. لیکن جہاں تک نظارے کا تعلق ہے وہ میں نے کھول کر بتا دیا, جو دیکھا میں نے وہی آپ کو بتا دیا ہے. اس سے کیا مطلب ہے, کیا اس کی تعبیر ہو سکتی ہے, یہ سوچنے والی باتیں ہیں, لیکن تعبیر کے پر بنا رکھتے ہوئے قطعی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا. کسی نے کہا کہ سال, لکھا کہ سال کا نہ ہونا ایک انذار کا پہلو بھی رکھتا ہے. دیکھیے نا دماغ جتنے ہیں مختلف رنگ میں کام کرتے ہیں. انہوں نے لکھا کہ مجھے تو یہ ڈر ہے کہ آپ کو کئی سال لگیں گے واپسی پہ, ورنہ خدا تعالیٰ جس طرح بتا دیتا ہے چند سالوں میں یہ واقعہ ہوگا یا فلاں سال میں ہوگا, اس کی بجائے دن بتا دیا ہے اور سال کا اخفاء رکھ لیا ہے. تو یہ طریق ہے بتانے کا کہ ابھی کچھ وقت لگے گا, لیکن تاکہ صدمہ نہ پہنچے اس لیے بڑی ہوشیاری سے آپ کو بتایا گیا ہے, اور نرمی کے ساتھ, جس طرح ایک پیار کرنے والی ماں بچے کو خبر دیتی ہے کوئی, اس طرح آپ کو یہ خبر دی گئی ہے لیکن اخفاء کے ساتھ. اب ایک دماغ اس طرف بھی چلا گیا. لیکن جو سب سے دلچسپ اور عرفان کا پہلو رکھنے والی تعبیر مجھے ملی ہے آج تک, وہ لاہور کے ایک دوست کی ہے.
उनको बड़े ज़हीन और फहीम इंसान हैं, गौर करते रहते हैं ऐसे मामलात पर। उन्होंने मुझे ये लिखा कि मैंने बहुत गौर किया है, मेरी तवज्जो इस तरफ गई है कि यहाँ तारीख का जिक्र ही नहीं है और ना ज़ाहिरी जुमे का जिक्र, बल्कि सूरह जुमा का जिक्र है और सूरह जुमा की 10वीं आयत बताई गई है। फ्राइडे अंग्रेजी में सूरह जुमा का नाम है और द 10th वर्स को भी कह सकते हैं, और चूंकि सूरह जुमा 12 आयात पर मुश्तमिल है इसलिए ये ऐन मुताबकत खाती है घड़ी के साथ जिसके 12 आदाद होते हैं, और उसमें अगर 10वीं आयत दिखानी मकसूद हो तो वो 10वां हिंसा जो है वो रोशन दिखाया जाएगा तवज्जो मरकूज कराने के लिए। तो उन्होंने कहा कि ये बकायदा टैली कर रहा है, वरना घड़ी की सूरत में तारीख दिखाने की कोई समझ नहीं आती अगर तारीख मुराद हो तो। तो एक ताबीर ये भी की गई, मैंने जब गौर किया तो इसमें मुझे काफ़ी गहराई नज़र आई है। अगरचे आपकी तरह मेरी ख्वाहिश भी यही है कि किसी मुअय्यन तारीख को गैर मामूली खुदा तआला की तरफ से निशान ज़ाहिर हो और फिर उसके नतीजे में जो कम फहम लोग हैं जो ज़ाहिर चीज़ों को देखना चाहते हैं उनके लिए भी खुदा तआला हदायत को कबूल करने का रास्ता पैदा कर दे, ये ख्वाहिश तो है। लेकिन ये जो तारीख का पहलू है ये भी काबिल गौर ज़रूर है, और खुदा तआला बाज़ दफ़ा एक खुशखबरी को एक से ज़्यादा रंग में भी पूरा कर देता है। बहरहाल जब मैंने गौर किया तो मुझे मालूम हुआ कि सूरह जुमा के साथ तो जमात अहमदिया का बहुत गहरा ताल्लुक़ है, इतना गहरा ताल्लुक है कि किसी और सूरत का बराह रास्त इतना गहरा ताल्लुक जमात अहमदिया से नहीं है, क्योंकि इसमें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत सानवी का जिक्र है जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़रिए पूरी हुई, व आखरीन मिनहुम लम्मा यलहकूब का जिक्र है, उन आखरीन का जो सहाबा से मिले नहीं थे लेकिन एक दिन उन्होंने मिल जाना था, उस मज़मून का जिक्र है जिसे हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम यूं बयान फरमाते हैं, सहाबा से मिला जब मुझको पाया। उस इस मिसरे की बुनियाद भी इसी सूरह जुमा में है। तो मैंने गौर किया तो मालूम हुआ कि सूरह जुमा तो बहुत गहरा ताल्लुक़ रखती है जमात अहमदिया के साथ, और जमात अहमदिया के साथ सिर्फ एक आम ताल्लुक़ नहीं है बल्कि कई रंग में ताल्लुक़ रखती है। इसलिए अगर सूरह जुमा मुराद हो वहाँ और 10वीं आयत मुराद हो तो ये कोई बईद की बात नहीं है, मैं कोई ज़ौकी नुक्ता नहीं बल्कि एक गहरा आरिफाना नुक्ता है। अब सूरह जुमा के ताल्लुक़ को आप देखें तो आपको पहले जुमा के लफ्ज़ पर गौर करना होगा। जुमा दरअसल इज्तिमा को कहते हैं, इकट्ठे होने को, इसमें जमा का मफ़हूम पाया जाता है। ये वो सूरत है जिसमें कई किस्म की है कि जमे इकट्ठी हो गई और जुमा के साथ फजल भी व्यवस्था है जैसा कि मैंने आपको बताया, और वो फजल क्या क्या हैं, फजल उसके अदना शक्लें भी खुदा ताला ने सूरह जुमा में बयान फरमा दी हैं और आला शक्लें भी बयान फरमा दी हैं, और ये सूरह उन सारे फजलों को भी जमा करने वाली है। इसमें जमा की कई शक्लें मौजूद हैं, मसलन जब तिजारत से फारिग छोड़कर खुदा के जिक्र के लिए इकट्ठे हो तो जिक्र के बाद दोबारा तिजारतें शुरू कर दो और तुम्हें उनमें फ़ायदा पहुंचेगा, अल्लाह फजल अता फरमाएगा। और एक और फजल का भी इसमें जिक्र है जो इंतहाई फजल है जिसे फजल नबूवत कहा जाता है, चुनाचे बासत सानवी का जिक्र करते हुए अल्लाह ताला फरमाता है, ज़ालिका फजलुल्लाह युती है मैशा वल्लाहुल फजल अज़ीम। ये जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत सानवी का जिक्र है, फरमाया ये अल्लाह का फजल होगा और वो फजल जिसे चाहेगा अता फरमाएगा और खुदा तआला अजीम फजलों वाला है। तो फजल के दो किनारे बयान फरमा दिए, एक आम फजल जो दुनिया की तजारतों के जरिए दुनिया के रिज़्क की सूरत में इंसान को मिलता है, एक वो फजल जिसकी इंतहा नबूवत है
اور ان سارے فضلوں کو سورہ جمعہ نے اپنی ذات میں اکٹھا کر لیا, دونوں کا ذکر فرما دیا. پھر سورہ جمعہ کے ذریعے تمام دنیا کا اجتماع جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جھنڈے کے تلے ہونا ہے, سورہ جمعہ کے ذریعے اس کی خوشخبری بھی دے دی گئی. کیونکہ مفسرین اس بات پر متفق ہیں, یا متفق نہیں تو بھاری اکثریت صاحب علم لوگوں کی یہ تسلیم کرتی ہے کہ خدا تعالیٰ نے جو یہ وعدہ دیا تھا کہ تمام دنیا ادیان پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو غالب کر دے گا, یہ وعدہ مسیح اور مہدی کے زمانے میں پورا ہونا ہے. اور اس صورت میں جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باسط ثانوی کا ذکر آیا تو وہ مہدی کی شکل میں ہی آیا. بس یہ صورت عجیب طرح جمع کے مضمون کو جمع کر رہی ہے. تمام عالم کو جمع کیا جائے گا مہدی کے ذریعے, اور جو تحریک چلائے گا مہدی اس کے ذریعے, اس کا بھی اس صورت میں ذکر موجود ہے. اور زمانوں کو جمع کر دیا جائے گا, 1300 سال کے فاصلے بیچ میں حائل ہوں گے, لیکن ایک عجیب واقعہ ہوگا کہ اگلا زمانہ پچھلے زمانے سے جمع ہو جائے گا. خدا کے ہر قسم کے فضل جمع ہوں گے, دنیاوی ترقیات بھی اتنی عظیم و شان ہوں گی اس زمانے میں کہ عقل دنگ رہ جائے گی ان کو دیکھ کر. رزق کی بھی ایسی فراوانی ہوگی کہ حیرت ہوگی کہ اتنا وسیع رزق بھی انسان کو مل سکتا ہے. اور بعض فضل ڈھونڈنے والے اپنے فضل کے تصور کی انتہا یہی سمجھیں گے کہ بس یہ دنیا کا رزق مل گیا, یہی فضل ہے اللہ کا. اور کچھ لوگ اور ہوں گے جو رضائے باری تعالیٰ کو فضل سمجھیں گے اور اس طرف اتباع کریں گے اور دنیا کے رزق کو چھوڑ دیں گے اور اب خدا کے فضل کو اس کی رضا میں ڈھونڈیں گے. تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی کوئی روک نہیں رکھے گا, آپ ان پر بھی بے انتہا فضل نازل فرماتا چلا جائے گا, یہاں تک کہ ان میں سے ایسے بھی ہوں گے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام کامل کا درجہ پا لیں گے اور انہیں مہدویت اور مسیحیت عطا ہوگی. اور پھر خدا ان کو ذکر کر کے فرماتا ہے ذالک کا فضل اللہ ہے, اے فضل کے ڈھونڈنے والوں, اے فضل کے متلاشیوں, یہ ہوتا ہے فضل اللہ. تم کیوں ادنا ادنا باتوں پہ راضی ہو گئے, تم کیوں دنیا کی نعمتوں کو فضل قرار دے کر اسی پر تسلی پا گئے. فضل کا ایک یہ بھی مفہوم ہے, ایک یہ بھی بلندی ہے فضل کی, اس کی طرف بھی تو دیکھو. ذالک کا فضل اللہ ہے, اس کو کہتے ہیں اللہ کا فضل. یوتی ہے من یشاء, جسے چاہتا ہے وہ عطا فرماتا ہے. تو سورہ جمعہ کا جماعت احمدیہ کے ساتھ بہت ہی گہرا تعلق ہے, اور اس میں ہر قسم کی خوشخبریاں عطا کر دی گئی ہیں. آپ کے ذریعے زمانے کی تقدیر بدلی جائے گی, آپ کے ذریعے تمام دنیا کی قوموں کو ایک ہاتھ پر جمع کیا جائے گا اور ایک نئی قسم کی اقوام متحدہ کی بنیاد ڈالی جائے گی. اس اقوام متحدہ کی بنیاد ڈالی جائے گی جس کا ذکر سورہ جمعہ میں ملتا ہے. آپ کے ذریعے مختلف زمانے اکٹھے کر دیے جائیں گے, آپ کے ذریعے خدا کے ہر قسم کے فضل اکٹھے کر دیے جائیں گے, اور ہر قسم کی نعمتیں اور رحمتیں عطا کی جائیں گی انسانوں کو. کتنی عظیم الشان صورت ہے اور کتنا عظیم الشان اس میں ذکر ملتا ہے, لیکن ایک شرط کے ساتھ. اور وہ شرط یہ ہے, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فصلوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. کہ جب تمہیں جمعے کے دن بلایا جائے, اب جمعے کے دن سے مراد اگر ظاہری جمعہ کا دن لیا جائے تو یہ بھی درست ہے, ہر ہفتے آپ کو بلایا جاتا ہے, لیکن یہ صورت جن وسیع معانی میں جمعہ کا ذکر کر رہی ہے, اگر ان معانی میں آپ اس پر غور کریں تو اس آیت کا یہ مطلب ہوگا کہ اے ایمان والو, جب خدا کی طرف سے ایک بلانے والا تمام بنی نو انسان کو ایک ہاتھ پر اکٹھے ہونے کے لیے آواز دے, اور جب یہ آواز دے کہ آؤ اور میرے ذریعے زمانوں کو بھی اکٹھا ہوتے دیکھو, اس وقت تجارتوں کو ترجیح نہ دو اس کی اس آواز پر, دنیا کے منافع کی قدر نہ کرو اس کی اس آواز کے مقابل پر,
ان سب کو تج کر دو, تج کر کے دوڑے چلے آؤ اس کی طرف اور لبیک کہو اس کی آواز. اگر تم دنیا کو اس آواز کی خاطر چھوڑ دو گے اور دنیا کے منافع کی پرواہ نہیں کرو گے تو پھر ہم تمہیں خوشخبری دیتے ہیں کہ فضلوں سے ہم تمہیں محروم نہیں کریں گے. اس آواز کو قبول کرنے کے بعد تم دنیا میں پھیل جاؤ گے. تم جب اپنا فریضہ ادا کر دو گے, سب کچھ خدا کے حضور پیش کر دو گے, فیضا قضیت الصلاۃ. قضیت الصلاۃ کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ جب عبادت کے تقاضے پورے ہو جائیں, جب تم اپنی نیتیں پوری کر دکھاؤ گے اور لبیک کہہ لو گے, فانتشروا فی الارض فابتغوا من فضل اللہ کثیرا لعلکم واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون, پھر خدا تمہیں تمام دنیا میں پھیلا دے گا, زمین کے کناروں تک تمہیں پہنچائے گا. وہاں تم دنیا کے لحاظ سے بھی فضل جوئی کرو گے اور دین کے لحاظ سے بھی فضل جوئی کرو گے. بظاہر تم دنیا کے کاموں کے لیے بھی نکلو گے لیکن اللہ کے ذکر کے ساتھ نکلو گے. اگر تم سنا ہو تو سنائی کے ساتھ ذکر الہی بلند کر رہے ہو. اگر تم تاجر ہو تو اپنی تجارتوں کے ساتھ ذکر الہی بلند کر رہے ہو. اگر تم ڈاکٹر ہو تو اپنی ڈاکٹری کے ساتھ ذکر الہی بلند کر رہے ہو. اگر تم سائنسدان ہو تو سائنس کام کے کاموں کے ساتھ ساتھ ذکر الہی کو بلند کر رہے ہو. قرض کے تمام دنیا میں ذکر پھیلانے کا ایک ذریعہ یہ ہوگا. بس اس آیت میں کئی قسم کے وقف کا ذکر ہے. ایک وقف خاص بھی مذکور ہے کہ سب دنیا کے کام کو کلیتاً چھوڑ کر اپنی ساری زندگی خدا کے حضور پیش کر دو جب آواز آئے. دوسرا وقف عام کا بھی ذکر ہے کہ یہ فیصلہ کر لو کہ میں دین کو دنیا پر مقدم رکھوں گا. دنیا کو چھوڑ کر دین کی آواز پر لبیک کہنے کے لیے مطلب ہے. اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جو شرائط بیعت ہیں ان میں یہ داخل ہے, میں دین کو دنیا پر مقدم رکھوں گا. تو مراد یہ ہے کہ جب خدا کے نام پر بلانے والا تمہیں عظیم جمعہ کے لیے بلائے تو تم یہ فیصلہ کر کے اس کے حضور حاضر ہو کہ ہم دنیا کو ترک کر دیں گے اور جب بھی مقابلہ ہوگا دین کے ساتھ دین کو ترجیح دیں گے. فرمایا جب تم یہ عہد کر کے اس کے حضور حاضر ہو جاؤ گے پھر تمہیں اجازت مل جائے گی اس شرط کے ساتھ کہ تم سب کچھ دے بیٹھے ہو خدا, اب تمہارا کچھ نہیں رہا, لیکن اب تم جاؤ اور پھیلو اور اپنی دنیا کے کام بھی کرو, لیکن اس عزم کے ساتھ کہ دنیا کے کاموں کے ساتھ ذکر الہی کو نہیں بڑھانا بلکہ اسے غالب رکھنا ہے. اور اس مضمون کو اس طرح بیان فرمایا, فرمایا وابتغوا من فضل اللہ, اللہ کے فضل کو ڈھونڈو, واذکروا اللہ کثیرا. وابتغوا کے ساتھ کثیرا کا لفظ استعمال نہیں کیا لیکن واذکروا اللہ کے ساتھ کثیرا کا لفظ استعمال فرمایا. دنیا کے کام کرو مگر ذکر الہی غالب رہے. اللہ کی محبت اور پیار تمہارے دنیا کے کاموں پر چھا جائے اور اسے مغلوب کر. ابتغائے فضل دنیا کے معنوں میں بھی مراد ہے, چونکہ اس لیے میں یہ معنی دے رہا ہوں کہ دنیا کے کاموں میں خدا کی فضل ڈھونڈو لیکن کثرت کے ساتھ ذکر کرتے ہیں. اس کثرت کے ساتھ کہ ذکر غالب آ جائے تمہاری دنیا کی جستجو پر, اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ تمہیں عظیم الشان فتوحات عطا فرمائے گا. اس وقت یہی ہو رہا ہے. اس وقت خدا تعالیٰ کے فضل سے جماعت احمدیہ دونوں قسم کے وقت پورے کر رہی ہے. ایسے بھی ہیں ہزاروں لوگ جنہوں نے کلیتاً ہر کام چھوڑ کر اپنے آپ کو خدمت دین کے لیے پیش کر دیا ہے اور اپنا کچھ بھی باقی نہیں رہے. ان کو اگر چپراسی لگاتی ہے جماعت تو وہ بھی اسے خدا کا شکر سمجھتے, خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے رحمت اور فضل کے طور پر قبول کرتے ہیں. اگر انہیں مبلغ لگاتی ہے جماعت تو اس پر بھی خدا کا شکر کرتے ہیں. اگر متحد لگاتی ہے تب بھی شکر کرتے ہیں. اگر حاکم اور افسر بناتی ہے تب بھی شکر کرتے ہیں. شکر اس بات پر نہیں کرتے کہ انہیں کیا بنایا گیا, شکر اس بات پر کرتے ہیں کہ ہر حالت میں ان کو قبول کر لیا گیا اور انہیں اس فوج میں داخل کر لیا گیا ہے جس کا سورہ جمعہ میں ذکر ہے کہ سب کچھ چھوڑ کر خدا کے حضور حاضر ہوئے.
اور ان میں لکھوکھا ایسے بھی ہیں جیسے آپ میں سے اکثریت یہاں موجود ہے, اپنے دنیا کے کاموں پر نکلے ہوئے ہیں, اپنے وطن سے دور اسکاٹ لینڈ میں. کبھی آپ بچپن میں سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ اتنی دور نکل جائیں گے دنیا کے فضلوں, اللہ کے فضلوں کی تلاش میں, لیکن خدا نے انتظام کر دیا. آپ جیسے کروڑوں اور لوگ ہیں جو اپنے اپنے وطنوں کو چھوڑ کر دوسرے وطنوں میں چلے گئے ہیں, دوسرے ملکوں میں چلے گئے ہیں, لیکن ان میں اور آپ میں کتنا فرق ہے. وہ گئے ہیں دنیا کمانے کے لیے اور دنیا کما کر واپس چلے جاتے ہیں. آپ بظاہر دنیا کمانے کے لیے آئے ہیں مگر ہر جگہ ذکر الہی کو آپ نے غالب رکھا ہوا ہے, ہر جگہ ذکر الہی کو آپ خود بھی ادا کرتے ہیں اور اس کو آگے پھیلاتے چلے جاتے ہیں دوسروں کو. ذکر الہی خود بھی کرتے ہیں اور ذکر الہی کرنے والے بھی پیدا کرتے چلے جاتے ہیں. فذکر اللہ کثیرا کے اس مفہوم کو آپ ادا کر رہے ہیں, بس اس قسم کے بھی واقفین ہیں. اور یہی وہ نظام ہے جس کی بنیاد مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے ڈالی جانی تھی اور جس کے نتیجے میں سب دنیا نے فتح ہونا ہے. بس یہ جو اشارہ ہے کہ دسویں جمعہ اور دس, یعنی فرائیڈے کے معنی اگر سورہ جمعہ لیا جائے اور دسویں آیت مراد لی جائے, تو اس میں ایک عام بہت بڑی خوشخبری یہ ہمیں ملتی ہے کہ وہ وقت بطور خاص آ گیا ہے جبکہ دنیا کو کلیتاً ترک کرنے کے فیصلے کر لینے ہیں آپ نے, جبکہ عزم اپنے دہرانے ہیں, جب اس عہد بیعت کی تجدید کرنی ہے کہ ہم ہرگز کسی قیمت پر بھی اپنی دنیا کو اپنے دین کی راہ میں حائل نہیں ہونے دیں. جہاں تک ہمارے نفوس کا تعلق ہے ہم سب کچھ چھوڑ بیٹھے, اگر ہمیں اجازت ملتی ہے تو ہم دوسرے کام بھی کریں گے, مگر اس عہد کے ساتھ کہ دوسرے کاموں پر ذکر الہی کو ہمیشہ غالب رکھیں, کثرت کے ساتھ ذکر کرتے چلے جائیں گے اور خدا کے فضل کی تلاش کرتے چلے جائیں گے. اب ذکر کے ساتھ جب فضل کے مضمون کو آپ ملاتے ہیں تو فضل کا مفہوم عام دنیاوی معنوں کے سوا دوسرے معنی بھی اختیار کر لیتا ہے. فابتغوا من فضل اللہ کا حکم عام دنیا کے انسانوں پر بھی لگتا ہے, اس کے معنی یہ ہیں کہ دنیا کی چیزیں تلاش کرو, دنیا کے رزق تلاش کرو, دنیا کے عہدے تلاش کرو, دنیا کی ترقیات تلاش کرو. لیکن جب خدا کے بعض بندے ذکر الہی کو ساتھ شامل کر لیتے ہیں تو فذکر اللہ کثیرا کے ساتھ اس فضل کا مفہوم وسیع ہو جاتا ہے. اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ اس دنیا میں ہی اپنی دین کی سعادتیں بھی ڈھونڈ لو, اسی دنیا سے اپنے بلند دینی اور روحانی مراتب بھی تلاش کرتا, کیونکہ تم ذکر الہی ساتھ ساتھ کرتے چلے جا رہے ہو, خدا کا فضل محدود صورت میں تم پر نازل نہیں ہوگا. تم بظاہر دنیا کمانے والوں میں سے بھی خدا کے ولی پیدا ہوں گے, تم بظاہر دنیا کمانے والوں میں سے بھی عظیم شان روحانی بندے پیدا ہوں گے, تم بظاہر دنیا کمانے والوں میں سے بھی خدا کے ایسے ایسے پیارے پیدا ہوں گے کہ ان کے اوپر وہ ساری دنیا کو, ان کو تمام دوسری دنیا پر وہ ترجیح دے گا, اپنے علاقے کے قطب اور غوث اور ولی پیدا ہوں گے اگر وہ ذکر الہی کثرت سے ادا کرنے کے عہد پر پورا اترتے ہیں, تو ان کا فضل لامتناہی ہو جائے گا. یعنی جو فضل وہ تلاش کرتے ہیں وہ محدود نہیں رہے گا بلکہ اس کی حدیں پھیل جائیں گی, دنیا پر بھی پھیل جائیں گی اور دین پر بھی اس کی حدیں پھیل جائیں گی. اس نقطۂ نگاہ سے آپ اس اللہ تعالیٰ کے منشا کو پورا کرنے کی پہلے سے بڑھ کر صحیح کریں. منشاء الہی یہ ہے کہ آج جماعت جس دور میں داخل ہوئی ہے اس میں پہلے سے بہت زیادہ بڑھ کر کثرت کے ساتھ ہمیں اپنی طاقتوں کو اور اپنے ان تمام قوا کو, جسمانی یا روحانی یا ذہنی قوا ہوں, ان ساری طاقتوں کو جو خدا نے ہمیں عطا فرمائی ہیں اللہ تعالیٰ کی خاطر وقف کر دیں, دنیا کمائیں اس شرط کے ساتھ کہ دین اس پر غالب رہے. یہ خاص وقت آ گیا ہے, اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ بڑی کثرت کے ساتھ جماعت کو دنیا میں پھیلا دے گا اور ہر دنیا کی قوم کے اوپر, ہر دنیا کے دین پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم اور آپ ہی کے دین کو غالب فرما دے گا. بس یہ جمعہ اس لحاظ سے بھی ہمارے لیے اہمیت رکھتا ہے کہ ہم
اس جمعے پر یہ عہد کریں گے آج, اس جمعے پر یہ ارادے لے کر پھر پھیلیں گے دنیا کہ اگر خدا تعالیٰ کا منشا اس کشفی نظارے سے یہی ہے کہ جماعت سے مزید قربانی چاہتا ہے, مزید جماعت احمدیہ کو اپنی طاقتیں اپنے حضور پیش کرنے کی ہدایت فرما رہا ہے, تو ہم حاضر ہیں اس کے لیے بھی. جو چاہتا ہے ہم حاضر ہیں, ہمارا کچھ بھی اپنا نہیں ہے, ہم اسی کی خاطر زندہ رہیں گے, اسی کی خاطر مریں گے, لیکن اپنے اس عہد سے پیچھے نہیں ہٹیں گے کہ جب تک تمام دنیا پر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بادشاہی کو غالب نہ کر دیں اس وقت تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں. اب ایک ملک نہیں ہے جو جس کو ہم نے اسلام کے لیے فتح کرنا ہے, دو یا چار یا پچاس یا سو ملک نہیں ہے, ساری دنیا میں ایک بھی ملک ایسا نہیں چھوڑنا جہاں اسلام کو ہم نے غالب کر کے نہیں دکھانا. کوئی ملک ایسا نہیں رہنے دینا جس کے ہر حصے پر اسلام کو غالب نہیں کرنا. اتنے بڑے کام کو ہم نے سر انجام دینا ہے, اور اب آپ سوچیں تو صحیح کہ اسکاٹ لینڈ کی وسعتوں کے نقطۂ نگاہ سے ابھی ہم نے یہ کام کیا ہے. اس لیے تاکید کی ضرورت ہے خدا تعالیٰ کی طرف سے, اس لیے آپ کو یاد دہانی کرائی جاتی ہے. بیسیوں سال سے یہاں احمدی آباد ہیں, ایک دو چار کم و بیش, کبھی کم ہوئے کبھی زیادہ, لیکن یہ سارا علاقہ اسی طرح پڑا ہوا ہے جس طرح کسی زمین پر ہل نہ چلایا گیا. فیلو لینڈ کے طور پر اس کی وادیاں بھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے بے خبر ہیں ابھی تک, اس کے پہاڑوں کی چوٹیاں بھی بے خبر ہیں, اس کی جھیلیں بھی بے خبر ہیں, اور اس کی خشکیاں بھی بے خبر ہیں. آج آپ اسکاٹ لینڈ کے کسی کونے میں چلے جائیں, وہاں ان سے پوچھیں کہ اسلام کیا ہے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین کیا ہے, ان کو پتہ نہیں ہوگا. اس لیے یہ بلند ارادے تو بہت بابرکت ہیں, لیکن یہ بلند ارادے جس محنت کا تقاضا کرتے ہیں وہ محنت ابھی ہم نے شروع نہیں کی. آپ میں سے اکثریت ایسی ہے ابھی تک جو بار بار کی یاد دہانیوں کے باوجود دائی اللہ نہیں بن سکی, اکثریت ایسی ہے جو اگر بننا چاہتی بھی ہے تو جانتی نہیں کہ کیسے بنے, ان کو سلیقہ نہیں آتا, علم سے محروم ہیں, بچے ہیں جن میں ولولہ پیدا ہوتا ہے لیکن پتہ نہیں کہ آگے ہم نے کیا کرنا ہے. بہت محنت کی ضرورت ہے اس مٹی کو زرخیز مٹی بنانے میں, بہت محنت کی ضرورت ہے احمدی کو اثر نو زندہ احمدی بنانے کے لیے, اور پھر ان کو سب کو تبلیغ میں جھونکنا اور ان سے پھر نئے نئے کام لینا اور عظیم شان فتوحات کی توقع رکھنا اور دعائیں کرنا کہ اللہ وہ دن ہمیں دکھا بھی دے, بہت بڑے کام پڑیں گے. تو آج اس افتتاح پر ان سارے امور کو مد نظر رکھ کر آپ دعائیں کریں, اور یہ فیصلہ کر کے یہاں سے اٹھیں کہ اسکاٹ لینڈ کو آپ نے فتح کرنا ہے. یہ مٹھی بھر ہیں آپ, درست ہے بہت تھوڑے, بہت وسیع علاقہ ہے آپ کے مقابلے پر, لیکن ہے یہ کام آپ ہی کے سوئے. اسکاٹ لینڈ کی فتح کے لیے اسکاٹ لینڈ کے احمدی نے اٹھنا ہے, انگلستان کی فتح کے لیے انگلستان کے احمدی نے اٹھنا ہے, ہر ملک کے باشندے احمدی کا فرض ہے کہ وہ اپنے ملک کو فتح کرے. اور یہ کام ہے اگر آپ ارادے, بلند ارادے اور ہمت کے ساتھ شروع کر دیں اور دعاؤں سے غافل نہ ہوں تو یہ کام آسان ہو جائے گا. بظاہر بہت بڑی بات ہے, جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا, میں نے متنبع کر دیا تھا آپ کو کہ اس افتتاح میں میں نے باتیں ویسی کرنی ہیں جنہیں سن کر بعض لوگ کہتے ہیں پاگل ہو گئے, لیکن مجھے کوئی پرواہ نہیں, کیونکہ جن آقاؤں کا میں غلام ہوں وہ بھی ایسی باتیں کیا کرتے ہیں, ان کو بھی سننے والے یہی کہا کرتے تھے کہ پاگل ہو گئے, لیکن پاگلوں کے بغیر نہیں فتوحات نصیب ہوا کرتی. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, جب تک اس حال میں اپنی دیوانگی کو نہ پہنچا دیں کہ دنیا آپ کو پاگل کہنے لگ جائے, پاگل سمجھنے لگ جائے, اس وقت تک دنیا کی فتوحات کے خواب پورے نہیں ہوا کرتے. یا چھوڑ دیں اس رستے کو جس رستے پر پاگل کہلائے بغیر بات بنتی نہیں ہے, اور پھر دنیا کے فرزانوں کا رستہ اختیار کر لیں. اگر اس رستے پر قائم رہنا ہے تو پھر وہ حرکتیں کریں, وہ ادائیں اپنی بنائیں جن اداؤں پر پتھر پڑا کرتے ہیں,
جن حرکتوں کو دیکھ کر دنیا پاگل پاگل کہا کرتی, ان کے بغیر عظیم فتوحات نہیں نصیب ہوا کرتی. آپ تو بہت زیادہ ہیں تعداد میں. جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم ہوا تھا کہ اے میرے بندے اٹھ اور تمام دنیا میں اعلان کر دے کہ تو دنیا کا فاتح ہے, ساری دنیا تیری خاطر پیدا کی گئی, تیرے دین کو تمام دنیا کے اتیان پر غلبہ نصیب ہو, اس وقت آپ کتنے تھے؟ ایک تھے صرف. ایک کو کل عالم سے جو نسبت ہو سکتی ہے اس کے مقابل پر تو آپ کی نسبت بہت زیادہ ہے. آپ تو بیسیوں ہیں اگر سینکڑوں میں. دو دو اڑھائی سو تین سو کے قریب تو ہوں گے یہاں اسکاٹ لینڈ میں بچے اور بڑے ملا کر. اتنی بڑی تعداد, اس کے مقابل پر اسکاٹ لینڈ کی آبادی کچھ بھی نہیں ہے. یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا تھا کہ تو ایک ہے, عرب کے مقابل بھی تیری بظاہر کوئی حیثیت نہیں, مگر تجھے میں صرف عرب کی فتح کے لیے کھڑا نہیں کر رہا, تجھے میں صرف شام کی فتح کے لیے کھڑا نہیں کر رہا, میں صرف روم کی فتح کے لیے کھڑا نہیں کر رہا, میں تجھے مشرق اور مغرب, شمال اور جنوب کا بادشاہ بناتا ہوں, اور اس دنیا کا بھی بادشاہ بناتا ہوں اور اس دنیا کا بھی بادشاہ بناتا ہوں, تمام عالم کو تیرے زیر نگی کر کے دکھاؤں گا. اٹھ اور یہ اعلان کر دے کہ تو سب دنیا کو فتح کرنے کے لیے, کل عالمین کے لیے رحمت کے طور پر آیا. اتنے عظیم الشان مرشد ہوں جن کے, ان کے غلاموں کو بھی تو یہی زیب دیتا ہے کہ ایسی باتیں کریں. اس لیے آج یہ ارادے لے کر اٹھیں کہ آپ نے ان خوابوں کو حقیقتوں میں بدل دینا ہے. آپ میں سے ہر ایک لوگوں کے مبلغ بن جائے گا. اس جگہ کو جو بظاہر آپ کو بڑی دکھائی دے رہی ہے, اس کو دیکھتے دیکھتے چھوٹا بنا کے دکھا دیں, اتنا چھوٹا کر دیں کہ آپ حیرت سے دیکھیں مڑ کر کہ اس جگہ کو ہم کسی زمانے میں بڑا کر رکھتے, یہ تو کچھ بھی نہیں. پھر نئی جگہیں تلاش کریں, نئی بستیاں تلاش کریں, نئے علاقے تلاش کریں, دیکھتے دیکھتے پھیلیں اور بڑھیں, اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کہ ان روحانی فرزندوں میں داخل ہو جائیں جن کے متعلق آپ نے فرمایا کہ بہار آئی ہے اس وقت فضاں میں, کھلے ہیں پھول میرے دوستان, ہر طرف باغ و بہار لگا دیں, ہر طرف نئی انجمنیں بنا دیں. حضرت مسیح موعود کے ذکر کے لیے, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے لیے, اللہ کے ذکر کے لیے نئی نئی مجالس قائم ہوں, نئے نئے دور چلیں, نئی رونقیں اس علاقے کو نصیب ہو جائیں. یہ ہے وہ جنتیں, یہ وہ جنتیں ہیں جن کی تمنا لیے ہم جیتے ہیں اور جن کو دیکھنے کی تمنا لیے اس دنیا سے رخصت ہوں گے. مگر میری دعا ہے اور آپ بھی اس دعا میں میرے ساتھ شامل ہوں, اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کی زندگی میں ایسی بہت سی جنتیں ہمیں دکھا دیں جو کسی زمانے میں ہماری خوابوں کی بستیاں تھیں, وہ حقیقت کی بستیاں بن جائیں. وہ بڑے بڑے عظیم الشان نظارے جن کو دیکھ کر, جن کے تصور میں ہم رات کو راتوں کو سویا کرتے تھے کہ خدا کرے کہ یوں ہو, اور خدا کرے کہ وہ ہو, خدا کرے کہ اس بستی میں بھی اسلام غالب آ جائے اور اس بستی میں بھی اسلام غالب آ جائے, خدا کرے کہ ہم اپنی زندگیوں میں یہ باتیں پوری ہوتی دیکھیں. اور جب خدا کی طرف سے ہمارا بلاوا آئے تو بہت راضی خدا کے حضور واپس لوٹیں کہ ہماری تمنائیں تو پاگلوں والی تھیں بظاہر, ہمارے باتیں تو دیوانوں کی بڑوں کی طرح تھیں, لیکن اے ہمارے آقا, اے ہمارے مالک خدا, تو نے ان ہماری ساری تمناؤں کو پورا کر دیا, ہمارے دیوانگی کی بڑوں کو بھی دنیا کی فضانوں کی باتوں سے بھی زیادہ سچا کر کے دکھا دیا. یہ ہے وہ راضیت رضیہ کی واپسی جس کے لیے میری دعا ہے کہ اللہ مجھے بھی نصیب فرمائے اور آپ کو بھی نصیب فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل
ولا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. جس دعا کا میں نے ذکر کیا تھا وہ الگ اجتماعی دعا نہیں ہوگی, نماز جمعہ میں ہی دعا کریں اور نماز جمعہ کے بعد بھی اپنے طور پر یہ دعائیں کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس افتتاح کو غیر معمولی برکتیں عطا فرمائے اور ہماری توقع سے بڑھ کر پھل لگائے. ایک زمانہ تھا جب بشیر آرچر صاحب یہاں تھے اکیلے بیچارے اور دعا کے لیے مجھے بھی خط لکھا کرتے تھے بڑی بے چینی کے ساتھ اور سخت گھبراہٹ میں کہ میں کیا کروں, کچھ بھی نہیں بنتا, کوئی توجہ نہیں دے رہا, جماعت بالکل چھوٹی سی ہے, وہ بھی نہیں آتی اور میں تو بس لگتا ہے کہ میں اکیلا ہی چھوڑا گیا ہوں. تو اس وقت وہ شاید یہی سمجھتے ہوں کہ میری دعائیں قبول نہیں ہو رہی, لیکن آپ دیکھ لیں اللہ کے فضل کے ساتھ رونق بھی ہے, جماعت توجہ بھی کر رہی ہے, بیتیں بھی ہو رہی ہیں. اب یہاں ابھی میں نے سنا ہے کہ ایک اسکاٹش ایم ڈی, ایک نوجوان خدا کے فضل سے ایم ڈی ہوئے ہیں ابھی پر غریب ہی کے زمانے میں. تو اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتا ہے, یوں وہم ہے لوگوں کو کہ دعائیں قبول نہیں ہوتی, اپنے وقت پر کرتا ہے. بعض دفعہ سمجھ بھی نہیں آتی کہ ہو رہی ہیں, لیکن وہ بعد میں ایک دم پتہ لگتا ہے کہ ساری دعاؤں کا پھل تیار ہو رہا ہے. تو دعائیں ضرور کریں اور کثرت سے کریں اور ان سے غافل نہ ہوں اور کرتے چلے جائیں, پھر دیکھیں انشاءاللہ آپ کی خیر کوششوں کی بھی خدا عظیم الشان پھل عطا فرمائے گا. عباد اللہ رحمکم اللہ, ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون اذکروا اللہ یذکرکم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.